अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं लाहौर रंग स्पेशल और मैं हूं आपकी मेज़बान सानिया इसहाक। इस वक्त हम मौजूद हैं वरियो गांव वरियो हाउस में, जो कि सियालकोट में है। यहाँ पे हम आए हैं इस वजह से क्योंकि यहाँ पे जो किंग मेकर हैं, जो किंग ऑफ द पंजाब हैं, चौधरी अख्तर अली वरियो मरहूम, उनकी बरसी है। उनके साथ साथ उनके छोटे भाई चौधरी अब्दुल सत्तार वरियो, उनकी भी बरसी है। इसके साथ साथ उनके बेटे चौधरी खुश अख्तर सुबहानी, उनकी भी बरसी है, जिस मौके पर हम इकट्ठे हुए हैं और हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी खिदमात कैसी थी, उनकी सियासी जो रसूमात थी वो क्या थी, सियासी खिदमात कैसी थी और उन्होंने कितना काम किया है। हमारे साथ हमारे ब्यूरो चीफ लाहौर रंग नबी अहमद फराज, जो कि सियालकोट से ब्यूरो चीफ हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि जनाब इन तीनों की और ख़ास तौर पे इस पूरे ख़ानदान की खिदमात क्या रही हैं, चूँकि नबी अहमद फराज साहब साल से और नस्लों से उनके साथ काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सानिया क्या हाल है? बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सानिया, अपना चौधरी अख्तर अली वरियो वो सियासी शख्सियत थे जिन्होंने इस गांव से सियासत का आगाज़ किया और पाकिस्तान भर में उन्होंने अपनी सियासत का लोहा मनवाया। चौधरी अख्तर अली वरियो ने 1979 में पहली बार ज़िला कौंसल का इलेक्शन लड़ा और फिर सियालकोट से चेयरमैन ज़िला कौंसल मुंतखब हुए। जब वो ज़िला सियालकोट से चेयरमैन मुंतखब हुए तो उन्होंने सियालकोट की तकदीर बदल दी, सियालकोट के अवाम की काया पलट दी। सियालकोट की हर यूनियन कौंसिल में उन्होंने बुनियादी हॉस्पिटल कायम किया, सड़कें कायम की और हर गांव को बिजली और तलीम की सहूलत फराहम की। आज सियालकोट जब हम देखते हैं तो एक तरक्की याफ्ता शहर हमें महसूस होता है। इसकी बुनियाद चौधरी अख्तर अली वरियो ने रखी और उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान की सियासत में नुमायाँ किरदार अदा किया और देखा जाए तो पाकिस्तान के सियासतदानों ने उन्हें तस्लीम किया कि वो सियासत में बिलाशुबा किंग मेकर हैं और किंग मेकर का उन्हें खिताब दिया गया। सियालकोट के लोग उन्हें जानते हैं मर्द कलंदर के नाम से, जबकि पाकिस्तान भर में उनकी पहचान किंग मेकर के नाम से है। बिल्कुल जी, आपने बहुत अच्छी बात की और इससे ये वाज़े होता है कि सियालकोट की जो आवाम है, जो वरियो हाउस और वरियो गांव के लोग हैं, वो अख्तर साहब के जो हैं वो बहुत ज़्यादा नक्शे कदम पर भी चलते थे और उनके ख़्वाहां भी हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है कि चौधरी अख्तर अली वरियो के छोटे भाई चौधरी अब्दुल सत्तार वरियो साहब ने वो भी 2 बार ज़िला कौंसल सियालकोट के चेयरमैन मुंतखब हुए, रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुए, वफाकी वज़ीर भी रहे। चौधरी अब्दुल सत्तार वरियो जो कि सियासत में शराफत की सियासत का नाम था, उन्होंने भी अपने बड़े भाई के नक्शे कदम पर चलते हुए सियालकोट के अवाम की भरपूर खिदमत की और बतौर सियासतदान उन्होंने जो नेक नामी कमाई, ये कम ही सियासतदानों के हिस्से में आती है। अच्छा नबी साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगी, जो उनके बेटे थे खुश अख्तर सुबहानी साहब, उनकी क्या स्वभाव था अवाम के साथ और उन्होंने अवाम के लिए क्या काम किया? खुश अख्तर सुबहानी साहब हर दिल अजीज़ सियासतदान थे। उनकी मिलनसारी का ये आलम था कि सियालकोट के अवाम उन्हें अपना बड़ा भाई समझते थे, बुज़ुर्ग जो थे उन्हें बेटा समझते थे और जो उनके हम उम्र थे वो उन्हें भाई समझते थे। ऐसे सियासतदान के सियालकोट की तारीख़ में जिन्होंने नुमायाँ किरदार अदा किया, वो रुकने सूबाई असम्बली रहे, सूबाई वज़ीर भी रहे। सियालकोट की तारीख़ में बहुत से सियासतदान जो हैं इस घर से, वरियो ख़ानदान से उन्होंने सियासत सीखी। तो खुश अख्तर सुबहानी पंजाब भर में अपनी सियासत का उन्होंने लोहा मनवाया। अवामी खिदमत जो थी चौधरी खुश अख्तर सुबहानी पे ख़त्म थी। वो जिस काम को अपने ज़ुम्मा ले लेते थे उसे पाया तकमील तक पहुंचाना अपनी ड्यूटी समझते थे। यही वजह है कि सियालकोट के अवाम आज भी चौधरी खुश अख्तर सुबहानी, उनके वालिद मोहतरम चौधरी अख्तर अली वरियो और उनके चचा जान और ससुर भी चौधरी अब्दुल सत्तार वरियो उनके गर्विदा हैं। अपनी दुआओं में उन्हें याद रखते हैं और जब कोई भी इलेक्शन आता है तो सियालकोट के अवाम हमेशा वरियो बरादरान को वोट देना अपना फ़र्ज़ समझते हैं। ये वरियो बरादरान की मोहब्बत है कि जिसके बदले में सियालकोट के लोग वोट देकर अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं।
जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया नबी साहब, आपने बहुत ब्रीफली हमें बताया। नाज़रीन, जिस तरह नबी अहमद साहब बता रहे थे कि जिस तरह ये वरियो ख़ानदान और वरियो हाउस की रवायात हैं, जिस तरह की इन्होंने सियासत की है, ऐसी सियासत कमो बेश ही सियासतदान करते हैं। उनकी गिरा कदर कुर्बानियाँ हैं, गिरा कदर खिदमात हैं जो कि उन्होंने अपनी आवाम के लिए की हैं। और ये कहा जाता है कि जो भी लोग हैं वरियो हाउस के और जितने भी लोग हैं जो वरियो के बारे में जानते हैं, वरियो की सियासत के बारे में जानते हैं, वो इनको वोट देना अपने हक के साथ साथ फ़र्ज़ भी समझते हैं। नाज़रीन, चूँकि बरसी है और नबी साहब से हम जानते हैं कि नबी साहब हमारा अगला स्टेप क्या है। जी, अगला स्टेप हम यहाँ से जहाँ पे तदफीन है चौधरी अख्तर अली वरियो, चौधरी अब्दुल सत्तार वरियो और चौधरी खुश अख्तर सुबानी साहब की तदफीन जहाँ पे हुई है वहाँ पे जाएंगे। वहाँ पे उनके लिए दुआए मग़फ़रत का अहतमाम किया गया है, तो आइए वहाँ पे चलते हैं। जी नाज़रीन, अब हमारी आपसे मुलाकात होगी कब्रिस्तान में जहाँ पे वरियो हाउस के 3 सपूत मदफन हैं। जिस वक्त हम मौजूद हैं कब्रिस्तान में और अख्तर अली वरियो मरहूम की कब्र पे मौजूद हैं और उनके बेटे तारिक सुबहानी हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने अपने वालिद, चाचू और भाई की कब्र पर हाज़री दी और उसके बाद जो है उन्होंने फ़ातिह पढ़ी और सूरह यासीन की तिलावत भी की है। इनसे जान लेते हैं कि इनकी यहाँ पे हाज़री हुई है, क्या जज्बात हैं और उनकी क्या चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा याद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मशकूर हूँ जी, आपने टाइम निकाला। जुमे के दिन मेरी रूटीन है कि कोशिश करता हूँ कि अगर मैं सियालकोट में हूँ तो मैं अपने वालिदैन की कब्र पे हाज़री दूँ और चचा और भाई और मेरी वालदा, दादी और दादा जान और अजीज़ व क़ारब जितने भी हैं अहले इलाक़े के भी इधर कब्रिस्तान में दफन हैं, हम सब इधर हाज़िर होते हैं उनकी दुआओं के लिए। अल्लाह ताला उनकी बख्शिश दे और हमें हिम्मत और तौफ़ीक़ दे ताकि हम इनके मिशन को लेके चल सकें और इनकी जो इलाक़े की फ़लाह बहबूद के लिए जो मिशन था उसको मैं जारी रख सकूं। और कोशिश करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे ताकि मैं इस मिशन को लेके आगे बढ़ सकूं। बस यही मेन मकसद होता है इधर आने का और हाज़री देने का, सलाम करने का। बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी। नाज़रीन, और अब हम जाएंगे सियालकोट कैंट में जहां पे ख़ास तौर पर सब बड़ों की बरसी का एहतमाम किया गया है। नाज़रीन, और अब हम आ गए हैं वरियो हाउस कैंट में जहां पर ख़ास तौर पर तकरीब का एहतमाम किया गया है। तारिक सुबहानी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनके साथ गाहे बगाहे जो है वो बात भी करेंगे, उनकी सियासी खिदमात के ऊपर भी बात की जाएगी। इसके अलावा उनकी और कितनी खिदमात हैं उसके बारे में भी बात की जाएगी। तारिक सुबहानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वो अपने अजीज़ों करबा से मिल रहे हैं, उनके बाद उनसे बात करते हैं। नाज़रीन, अब कुछ बातें करते हैं MPA तारिक सुबहानी साहब से जो कि मेंबर हैं पंजाब असम्बली के। इसके साथ साथ उनसे पूछेंगे कि उनकी सियासी खिदमात क्या हैं, आजकल जो है वो क्या सियासी सरगर्मियाँ कर रहे हैं। वैसे तो मरीम नवाज़ साहबा जो हैं वो काफ़ी सरगर्म नज़र आ रही हैं, उनके साथ साथ जो है उनके बाकी नुमाइंदगान जो हैं, बाकी MPAs जो हैं वो भी काफ़ी मुतहर्रिक नज़र आते हैं। तारिक साहब से बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो उनका शुक्रिया अदा करते हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। थैंक यू सो मच जी, आपकी मेहरबानी है, आपने टाइम निकाला, यहाँ तशरीफ़ लाया, मुझे इज़्ज़त बख्शी। बहुत शुक्रिया सर। सब आप माशाल्लाह से चश्मो चराग हैं इस ख़ानदान के। सबसे पहले तो मुझे इस चीज़ का राज बताएं, अब जहाँ भी जाते हैं वहाँ पे नोटों की बारिश हो जाती है, फूलों की बारिश हो जाती है, आप जहाँ भी आवाम में निकलते हैं आवाम जो है वो जाहो जलाल में आपके इस्तकबाल में नारे लगाना शुरू कर देती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैडम, सबसे पहले तो मैं आपका और आपकी पूरी टीम का, लाहौर रंग का मशकूर और ममनून हूँ कि उन्होंने कीमती टाइम निकाला और मुझे इज़्ज़त बख्शी और यहाँ से सियालकोट तशरीफ़ लाए। बाकी आपके सवाल का मैं जवाब दूँ, ये मेरे मालिक का करम है और मेरे हलके की आवाम की मोहब्बत है मेरे साथ और मेरी फ़ैमिली के साथ। मेरे वालिद मोहतरम, मेरे भाई, मेरे चचा, मेरे कज़न, ये सब फैमिली के साथ उनका लगाव है और उनकी मोहब्बत है कि हम जहाँ भी उनको बुलाते हैं वो हमारे साथ खड़े होते हैं और जब भी कभी हमें ज़रूरत पड़ी है वो हमेशा हमारे साथ खड़े हैं। तो इसलिए वो जोश और जज्बा हमें बैठने नहीं देता, वो दिल करता है कि हम इनकी 24 घंटे खिदमत करें। तो खिदमत का ये सफ़र लेके चल रहे हैं। तारिक साहब, आपसे ये जानना चाहूँगी, मरीम साहिबा जो है वो आजकल काफ़ी मुतहरिक भी हैं। आप चूँकि सियालकोट से हैं और सियालकोट के अंदर भी काफ़ी काम जो है वो तरक्याती हुए हैं, क्या समझते हैं आवाम को और किन चीज़ों की ज़रूरत है? मैं समझता हूँ कि मैडम मरीम नवाज़ शरीफ साहबा जब से वो ये ज़िम्मेदारी संभाली है और उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था। पहले तो अल्लाह ताला के हम सारे शुक्रगुज़ार हैं कि अल्लाह ताला ने पहली ख़तून अव्वल उनको पंजाब का बनाया है और पंजाब की वो फ़र्स्ट ख़तून है जो चीफ़ मिनिस्टर पंजाब को अल्लाह ताला ने इज़्ज़तों से नवाजा है। दूसरा ये है कि वो वाकई मुतहर्रिक हैं और तीसरी बात यह है कि वो अपने वायदे के जो बात करती हैं वो उस पर पूरा उतरती हैं। उन्होंने जो कहा था वो करके दिखाया है। बाकी भी हमारे पॉलिटिशियंस
لوگ ہیں اور بھی جماعتیں ہیں وہ بس جھوٹ کے سہارے پہ انہوں نے اپنا ٹائم پاس کیا ہے، اور ہماری لیڈر نے اور ہمارے قائد محترم میاں نواز شریف صاحب کا بھی یہی ویژن تھا کہ وہ جو عوام کے ساتھ وعدہ کرتے تھے وہ اس کو پایا تکمیل تک پہنچاتے تھے، اور یہ باتیں صرف کرنے والی نہیں ہیں، عملی طور پہ پاکستان کی عوام نے دیکھا ہے۔ اگر ہم نے لوڈ شیڈنگ کا نعرہ لگایا تھا میاں نواز شریف صاحب نے، اور وہ ختم کر کے دکھائی انہوں نے، تو جو بھی انہوں نے وعدے کیے ہیں وہ پایا تکمیل تک پہنچائے ہیں۔ اور اب قائد محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ ماشاءاللہ وہ انہیں اپنے باپ کے نقش قدم پہ چل رہی ہیں اور لوگوں کے دلوں میں جگہ بنا رہی ہے، اور ہر دکھ اور تکلیف میں اپنے حلقے کی اور اپنے پاکستان کی پنجاب کی عوام کے پاس پہنچتی ہے، اور وہ سہولتیں میسر کر رہی ہے جو انہوں نے اپنا ایک ویژن لے کے نکلی تھی اور عوام سے وعدے کیے تھے۔ ابھی تو ان کی شروعات ہوئی ہیں اور یہ بکھلا گئے ہیں ہمارے مخالف کہ یہ جو محترمہ نے جو وعدے کیے تو وہ تو پورے ہونے شروع ہو گئے ہیں، تو انشاءاللہ آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ انشاءاللہ میڈم صاحبہ ہماری بڑی پرجوش ہیں اور ان کی ٹیم بھی ان کے ساتھ پرجوش ہے، اور انشاءاللہ ہم ڈیلیور کریں گے اور پنجاب کو بہتر کریں گے، اور ڈیلیور ہوتا ہوا نظر بھی آ رہا ہے۔ موقع کی مناسبت سے میں سوال کر لوں گی 100 دن کے لیے جی وہ ایک نعرہ لگا ہوا ہے 100 دن عوام کے لیے اور عوام کے کام کے لیے، اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں۔ میں چاہوں گا کہ 100 دن جب وہ فرسٹ ہماری پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ تھی اور انہوں نے اپنے پنجاب کی عوام کو خطاب کیا تھا اور انہوں نے جو وعدے کیے تھے اور سب کے سب انیشیٹو انہوں نے لے لیے ہیں، اور ان کے فنڈز بھی ہو گئے ہیں، جگہ بھی ایکوائرڈ ہو گئی ہے، پروجیکٹ شروع بھی ہو گئے ہیں، جامعہ طور پہ عملی طور پہ وہ الحمدللہ منزل کی طرف رواں دواں ہیں۔ اچھا سبحانی صاحب یہ بتائیے گا، جب بھی پنجاب کی بات ہوتی ہے، گورنمنٹ آف پنجاب کے بارے میں بات ہوتی ہے، تو کہا یہ جاتا ہے کہ جتنے بھی ٹاپ ریٹڈ سٹیز ہیں ان کو جو ہے وہ مستفید کیا جاتا ہے، ان کو جو ہے ٹیکنیکلٹیز دی جاتی ہیں، ان کو یہ ساری کی ساری چیزیں پرووائڈ کی جاتی ہیں، باقی گاؤں جو ہیں وہ محروم رہ جاتے ہیں یا چھوٹے سٹیز محروم رہ جاتے ہیں۔ اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ میرا خیال ہے جی انہوں نے اپنے خطاب میں یہ بڑا واضح کیا تھا کہ میرے لیے سب ایکول ہیں، اور میں ایز اے رورل ایریا کا میں MP ہوں، تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ انہوں نے دیہاتوں میں ابھی چند دن گزرے ہیں، عید ہماری گزری ہے، اور انہوں نے جو وعدہ کیا تھا صاف ستھرا پنجاب کریں گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ انہوں نے کر کے دکھایا ہے۔ دیہاتوں میں میں خود اس چیز کا گواہ ہوں کہ حلقے میں جاتے ہیں ہمیں ناٹ اے سنگل ویسٹ کوئی نظر آئی ہو، الحمدللہ عید کے بعد ہمارے دیہات بھی پاک صاف ہیں، فرسٹ کلاس کلین ہیں۔ جبکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ عید کے دنوں میں باہر نکلتے تھے تو پتہ چلتا تھا کہ بہت زیادہ سر بدبو اور سمیل اور وہ کچرا ادھر پڑا ہوتا تھا۔ ابھی ہم جس دیہات میں بھی گئے ہیں اور اب فیڈ بیک بھی لے رہے ہیں اپنے لوگوں سے، اور الحمدللہ بڑی پازیٹیو فیڈ بیک ہے، اور یہ چیزیں یہ منہ بولتا ثبوت ہے کہ میڈم صاحبہ نے جو وعدے کیے تھے وہ پورے کیے ہیں۔ زبردست۔ اچھا آپ چودھری اختر صاحب مرحوم کی لیگسی لے کر چل رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے جو والد صاحب ہیں وہ کتنا بہتر کام کر کے گئے اور آپ ان سے کتنا بہتر کر رہے ہیں؟ میں بالکل بھی نہیں کہہ سکتا کہ میں ان سے بہتر کر سکتا ہوں، میری اتنی اوقات ہی نہیں ہے، ان کا بیٹا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ ان کی توقعات پہ پورا اتر سکوں، کیونکہ انہوں نے جو حلقہ کی عوام کے ساتھ محبت کی وہ حلقہ کی عوام نے الحمدللہ ان کے ساتھ لوٹائی ہے وہ محبت۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ ان کی محبت وہ حلقے کی عوام کو دے سکوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق عطا فرمائے حلقے کی عوام سے محبت پورا کرنے کی، ان سے خلوص جو وہ ظاہر کرتے ہیں آپ کے ساتھ، آپ جو ان کو اسی طریقے سے لوٹا سکیں۔ اگر میں سیالکوٹ کی اسپیسیفکلی بات کروں، جی سیالکوٹ کے حوالے سے آپ کی کیا مزید خدمات ہیں جن کو آپ لے کر چلنا چاہتے ہیں؟ میں چاہتا ہوں کہ میری دن رات یہی کوشش ہوتی ہے، لوگ اس پالیٹکس میں آتے ہیں، کچھ لوگ اس کو کاروبار سمجھتے ہیں، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میرے والد نے مجھے یہ نصیحت کی ہے کہ اس کو کاروبار نہیں سمجھنا، اس کو عبادت سمجھ کے کرنا ہے، اور میں یہ ان کا مشن لے کے نکلا ہوں کہ اس کو عبادت سمجھ کے کرتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ میرے پاس جو سائل آتے ہیں لوگ میرے دیہات کے یا حلقے کے یا ضلع سیالکوٹ کے، تو میں حتی الوسع میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ان کو خالی ہاتھ نہ بھیجوں، ان کا کام کر کے ان کو بھیجوں، اور اس مشن کو لے کے نکلا ہوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات سرخرو کرتی ہے جب بھی میں نیت اچھی ہے اور اسی جذبے کے ساتھ میں محنت کرتا ہوں کہ یہ میں عبادت کر رہا ہوں، یہ اللہ کی طرف سے مجھے ذمہ داری سونپی گئی ہے، تو اس پہ میں آنچ نہیں آنے دوں گا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ میں سیٹسفائیڈ ہوں اپنی سروس سے،
اپنے حلقے کی عوام سے, لوگوں سے, کہ میں دن رات محنت کرتا ہوں اور اس کو کاروبار سمجھ کے نہیں کر رہا, اس کو عبادت سمجھ کے کر رہا ہوں. کمنگ پروجیکٹس کے حوالے سے تھوڑا سا بتائیں. کمنگ پروجیکٹ جی, بڑے ہمارے حلقے میں بڑے ایشوز ہیں جو ہم نے آلریڈی میڈم کے گوشوار کیے ہوئے ہیں. جیسے کہ میڈم کا بھی یہ فوکس ہے کہ ہم یوتھ کو لے کے چلیں گے, یوتھ کے لیے ہم سپورٹس اسٹیڈیمز بنائیں گے اور یوتھ کو لیپ ٹاپ دیں گے, یوتھ کو ہم اللہ کے فضل و کرم سے ای بائکس دیں گے تاکہ یوتھ تھوڑی سی کمفرٹیبل فیل کرے, جو کہ ان کو جھوٹا اور پراپوگنڈا ایک پچھلے 4 سال سے دیا گیا تھا کہ ہم 50 کروڑ نوکریاں دیں گے, اتنے گھر بنائیں گے, لاکھوں گھر بنائیں گے. نہ تو وہ لاکھوں گھر بنے ہیں, نہ تو وہ کروڑوں نوکریاں ملی ہیں, لیکن الحمدللہ میڈم مریم نواز شریف وہ سارے ادھورے خواب جو عوام کے ہیں, یوتھ کے ہیں, وہ پورے کریں گی انشاءاللہ تعالیٰ. بچوں کو لون دیں گی, لیپ ٹاپ دیں گے, نہ کہ وہ پیٹرول بم ان کو دیں, اور ان کو انشاءاللہ تعالیٰ یونیورسٹیز میں ان کو وظیفے ملیں گے. تو بہت کچھ ہے یوتھ کے لیے ہم کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ. میں اپنے سیالکوٹ کی, جیسے میں نے بات کیا کہ میں اسٹیڈیم پرپوز کیے ہیں 1-2, اور یو سی لیول پہ میری کوشش ہے, میڈم صاحبہ سے بھی ریکویسٹ کیا کہ ہم یو سی لیول پہ بچوں کو پلے گراؤنڈ مہیا کریں تاکہ بچوں کی اس فون کی ایکٹیویٹی سے جان چھٹ جائے اور تھوڑا سا وہ سپورٹس میں اور ہیلتھی لائف جو ہے نا وہ گزارنا شروع کریں. اور میرا خیال ہے کہ یہ بہت اچھا پازیٹیو اپروچ ہے میڈم صاحبہ کی ٹوورڈ یوتھ. طارق صاحب, میں صرف ایک ذاتی سوال جاننا چاہوں گی آپ سے, جو میرا اپنا ذاتی سوال ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے آئے ہیں, ہمارے بڑے بھی یہ کہتے آئے ہیں کہ جب بھی چیزوں کو پر لگ جاتے ہیں تو ریورس گیئر نہیں لگتا. اس کے بارے میں آپ کیا, کیونکہ ویسے میں نے ریورس گیئر لگتا ہوا گورنمنٹ آف پنجاب میں ابھی دیکھا ہے. سر آپ آگے اور دیکھیں گے, میڈم کچھ زیادہ جو انہوں نے پروگرام جو انیشیٹو لینے تھے اس کی طرف ان کا فوکس تھا, اور وہ پچھلے 1 ہفتے سے 10 دن سے وہ امپلیمنٹیشن کی طرف الحمدللہ ڈنڈا لے کے نکلی ہوئی ہیں باہر کہ میں نے یہ امپلیمنٹ کروانی ہیں چیزیں. اگر ہم نے 40 روپے 50 روپے پیٹرول کم کیا تو کرائے کیوں نہیں کم ہو رہے؟ کرائے بھی کم ہونے چاہیے. جب ہم پیٹرول 5 روپے یا 10 روپے بڑھاتے ہیں تو آپ لوگ 100 روپے کرایہ بڑھا دیتے ہیں, اسی دن تو آپ انتظار نہیں کرتے گورنمنٹ کا اسی دن. لیکن اب ہماری انتظامیہ کی یہ فیلئر ہے, میں سمجھوں گا, یا ذمہ داری ہے یا نالائکی سمجھ لیں, لیکن میڈم صاحبہ نے اس کو نوٹس لیا ہے اور الحمدللہ عید پہ لوگوں کو کرائے کم ہوئے ہیں اور مزید ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. پیٹرول سستا چھوٹی بات نہیں ہے جی, بہت بڑی بات, بڑی فیور ہے غریب آدمی کے لیے جو ٹریول کرتا ہے بسوں پہ یا آگے پیچھے. ہم عام آدمی کے لیے بھی بڑی خوش آئند بات ہے جی. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گی کہ اس کو امپلیمنٹیشن بھی آپ کو ہوتی ہوئی نظر آئے گی. زبردست. آخری سوال سے میں آپ سے اجازت چاہوں گی, مجھے بتائیے گا 300 ایکڑ کا جو وریو ہاؤس ہے, میں نے دیکھا ہے کہ ہر طرف جو ہے وہ عوام بیٹھی ہے, کھانا کھا رہی ہے, کوئی پانی پی رہا ہے, کوئی چائے پی رہا ہے, کہ وہ ہر عوام کے لیے اس کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. اس کے پیچھے کیا ہے, کیونکہ ہم نے بہت سے سیاستدان اور بھی دیکھے ہیں, ان کے دروازوں کے, ان کی گلی کے دور دور تک عوام جو ہے وہ بھٹک نہیں سکتی. سر ہم عوامی نمائندے ہیں, ہم ان کے خادم ہیں, ہم ممبر نہیں ہیں. ممبر ہوں گے اسمبلی کی حد تک, لیکن ادھر ہم سیالکوٹ میں یا اپنے حلقے میں ہم ان کے خادم ہیں اور ان کے نمائندے ہیں, اور یہ ذمہ داری انہوں نے دی ہے. اور یہ میں نے کوئی نئی بات نہیں کی, ہمارے گھر سے, میرے بزرگوں سے جب سے انہوں نے سیاست شروع کی, میرے والد محترم چودھری اختر علی وریو مرحوم نے, تو ہمارے گھر تو دروازہ ہی نہیں ہوتا تھا. جب ہم دیہات میں تھے وریوں میں, تو ہر وقت ہمارے پاس لوگ ہوتے ہیں, لوگ آتے ہیں, اپنے مسائل لے کے آتے ہیں, ان کو کھانا بھی ملتا ہے جتنی اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے. کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان کی مہمان نوازی کریں, وہ اپنے نصیب کا کھاتے ہیں. لیکن ہماری خوش قسمتی ہوتی ہے کہ ہمیں اللہ یہ موقع دے رہا ہے کہ ہم ان کی خدمت کر رہے ہیں, ان کو چائے سے خاطر تواضع کر رہے ہیں, کھانے کا ٹائم ہے تو کھانا دے رہے ہیں. تو میں جیسے عرض کیے پہلے کہ یہ سب کچھ جو کچھ بھی ہے میرے مالک کے کرم کے بعد, میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے, میرے اس حلقے کی عوام کی تو فعل ہے یہ سب کچھ. تو میں بڑا خوش قسمت ہوں کہ انہوں نے مجھے اپنا نمائندہ چنا ہے. تو میں دن رات کوشش کرتا ہوں کہ میں ان کی توقعات پر پورا اتر سکوں. زبردست. جاتے جاتے اپنے حلقے کی عوام کے لیے کوئی میسج دے دیں. میں اپنے حلقے کی عوام کو صرف یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو مایوس نہیں کروں گا. آپ کی خوشحالی کے لیے, امن کے لیے, سلامتی کے لیے دن رات محنت کروں گا, ترقی کے لیے دن رات محنت کروں گا. جو کچھ آپ کے مسائل ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کی خدمت کے لیے 24 گھنٹے حاضر ہوں. صرف یہ ایک بات ہے, میں ایز اے پاکستانی پوری پاکستان کی عوام کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بھی پاکستان کو بہتر بنانے کے لیے کنٹریبیوٹ کریں. صرف یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری نہیں ہے, ایز اے انسان ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم پاکستان کو بہتر کریں. جہاں جہاں بھی ہیں, جس وسائل میں بھی ہم لوگ ہیں, ہم وہ ذمہ داری اچھے طریقے سے نبھائیں اور گورنمنٹ کی مدد کریں. خواہ وہ سرکاری ملازم ہے, خواہ وہ کاروباری آدمی ہے, خواہ وہ جاب پہ کرتا ہے, اگر وہ ٹیکس نہیں دیں گے, اگر وہ غلط کام چھوڑیں گے نہیں, تو یہ معاشرہ, یہ ملک ترقی نہیں کرے گا. تو میں آپ لوگوں سے التجا ہے, خدا را قوم
تب بنتی ہے جب ان کی قوم کے جو نمائندے ہوتے ہیں یا قوم کے لوگ ہوتے ہیں وہ گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو میری التجا ہے خدا را گورنمنٹ کا ساتھ دیں اور قانون کی پاسداری کریں, ٹیکس بھی دیں, اپنے ذمہ داریاں صحیح طریقے سے نبھائیں. بہت شکریہ, تھینک یو جی. بہت شکریہ سر. ناظرین, ہم نے بات کی طارق سبحانی صاحب سے, ان کا ایک ایک حروف جو ہے وہ میرے خاص طور پر دل پہ جا کر لگا ہے, کیونکہ ہم چونکہ صبح سے آئے ہوئے ہیں اور صبح سے ہی ہم اس چیز کو کیٹیگوریکلی دیکھ رہے ہیں کہ عوام جو ہیں وہ آتے ہیں, مستفید ہو رہے ہیں اور وہ خوش ہو کر جا رہے ہیں. اور یہ وہ بات نہیں ہے کہ ہم آن اسکرین آ کر بات کر رہے ہیں یا ویسے بات کر رہے ہیں, یہ بات 100% سچ ہے. جو بھی باتیں انہوں نے کی وہ عوام کی خدمت کے لیے ہیں اور عوام کے لیے کام کرنے کے لیے نکلے ہوئے ہیں. طارق صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. طارق صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اور اس کے بعد ہم باتوں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے ارمغان سبحانی صاحب کے ساتھ. ان سے بھی جانتے ہیں کہ ان کی سیاسی خدمات کیا ہیں, ان کے آنے والے پروجیکٹ کیا ہیں اور وہ آج کل کیا کام کر رہے ہیں اور ان کا عوام کو لے کر کیا رد عمل ہے. ناظرین, اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے چودھری ارمغان سبحانی نے. ان سے جان لیتے ہیں کہ ان کے سیاسی سفر کیا ہے. اس سے پہلے ان کے والد صاحب جو کہ چودھری عبدالستار مرحوم ہیں, ان کے سیاسی سفر کے بارے میں بھی جان لیتے ہیں. سب سے پہلے سر آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمارے پروگرام میں وقت دیا. آپ کی تشریف آوری کا, آپ کے ٹائم دینے کا بہت شکریہ. بہت شکریہ جی آپ کی مہربانی. بہت شکریہ سر. چودھری عبدالستار مرحوم, ان کی سیاسی سفر کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں. میرے والد صاحب نے لاء گریجویٹ تھے. 1970 میں لالٹین کے نشان پہ, مسلم لیگ کے نشان پہ انہوں نے الیکشن لڑا تھا. اس وقت مسلم لیگ کی جو ٹکٹوں کی تقسیم تھی وہ پاکستان کی حدود میں, پنجاب کی حدود میں اس کی کوئی میٹنگ نہیں ہوا کرتی تھی. وہ میرپور میں پہلی میٹنگ ہوئی ایک پارک میں, وہاں ٹکٹوں کی تقسیم ہوئی. اس پلیٹ فارم پہ میرے والد صاحب نے الیکشن لڑا. اب آپ جانتے ہوئے کہ یہ نصف صدی سے زیادہ کی بات ہے, 2-4 برس کی بات نہیں, یہ 2-4 برس کی بات نہیں, یہ نصف صدی سے بھی زیادہ کی بات ہے. پھر دوسرا الیکشن میرے والد صاحب, میرے انکل چودھری اختر علی مرحوم صاحب جو ہماری فیملی ہیڈ تھے, انہوں نے 77 کا لڑا, جسے میڈم نصرت بھٹو صاحبہ ایک کوثر نیازی صاحب کے الیکشن کمپین میں تشریف لا رہی تھی سیالکوٹ. ہمارا جلوس دیکھ کر انہوں نے اس وقت کے انتظامی ڈھانچے کو فورسلی اس بات پہ فورس کیا کہ یہ الیکشن نہ لڑیں, وڈرا کریں. ہم نے ریاستی جبر کا مقابلہ کرتے ہوئے اس الیکشن سے باہر کیا گیا. پھر 79 کا الیکشن لوکل گورنمنٹ کا جب الیکشن آیا تو میرے بزرگ محترم چودھری اختر علی صاحب, اس وقت ناروال سیالکوٹ اکٹھا ضلع تھا, چیئرمین ضلع کونسل سیالکوٹ بنے پہلی دفعہ. پھر 83 میں دوسری دفعہ بنے. پھر چودھری اختر علی صاحب نے الیکشن 1985 میں ایم پی اے بنے اور اسپیشل ایڈوائزر ٹو چیف منسٹر میاں نواز شریف صاحب بنے. میرے والد محترم چودھری عبدالستار صاحب نے 87 میں چیئرمین ضلع کونسل بنے. اور اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب کے ہوسٹ بنے. پسرور کے الیکشن میں میاں نواز شریف صاحب اس کانسٹیچوئنسی سے ایم این اے بنے تھے, اور شہباز شریف صاحب جو آج پرائم منسٹر ہیں ماشاءاللہ, وہ اس کانسٹیچوئنسی سے ممبر صوبائی اسمبلی بنے. تو میرے والد صاحب نے وہاں سیاسی سفر کا آغاز کیا. کنٹینیوسلی وہ انہوں نے ایٹر کی, ایم این اے بنے, فیڈرل منسٹر بنے. اس طرح کے ایک لمبا سیاسی سفر ہے. اور چودھری اختر صاحب کے فرزند ارجمند ہمارے بڑے بھائی چودھری خوش اختر سبحانی صاحب 90 کا پہلا الیکشن لڑا انہوں نے, 1990 میں 93 کا لڑا, 97 کا لڑا, 2003 کا لڑا. وہ مسلسل اس عمل میں بھی 93 میں پہلی دفعہ ممبر صوبائی اسمبلی بنا تھا. میں جو عرض کرنا یہ چاہ رہا تھا کہ یہ نصف صدی سے بڑھ کر یہ وہ عمل ہے جب آپ نیک نیتی سے کر رہے ہو, ذمہ داری سے کر رہے ہیں, تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اس معاملے میں برکت ڈالتا ہے. اور اللہ کے ہاں ہماری یہ خدمت کے عمل کو قبول کیا جا رہا, تو اس سے تو صرف خدا دیتا ہے.
میرا اللہ دیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر یہ خدمت کے سفر کو جاری رکھا ہوا ہے، اور میں اپنے بھائیوں کو، کزنوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے عزیزوں کو، بھائی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے، مجھ سے پہلے کے بھی یہ ہمارے بزرگوں کے ساتھ شانہ بشانہ تھے. نبی احمد صاحب بھی ہمارے بالکل فیملی ممبر ہیں، بھائیوں کی طرح ہیں. میں یہ سب دوستوں سے عرض کرتا ہوں کہ آپ خدمت کے سفر میں اپنے سیاسی اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے طاقت کے نشے میں بہہ کر کوئی ایسا اقدام نہ کر دیں جو اللہ کو اور اللہ کی مخلوق کو ناپسند ہو. اپنی ڈومین میں رہتے ہوئے، خدمت خلق کا جذبہ رکھتے ہوئے بھرپور خدمت کرتے جائیں، نوکری دیتے جائیں، اجر اللہ دیتا ہے. اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے عزیزوں کے ساتھ، اپنے علاقے کے ساتھ مخلص رہیں. مخلص کا اجر اللہ دے گا، اور اللہ دیتا ہے. اللہ میاں کسی کا محنت کو رائگاں نہیں ہونے دیتے. اور میں اس سیاسی سفر میں سب سے زیادہ اس بات کا متقد ہوں کہ آپ اپنے ذمہ دارانہ رول ایمانداری اور نیک نیتی سے نبھاتے جائیں. انشاءاللہ العزیز یہ آپ کو یہاں بھی سرخرو کرے گا، یہ اگلے جان میں بھی سرخرو کرے گا. اب اس نیت سے یہ کام اس عمل میں ہے. زبردست. آپ اپنے والد اور بڑوں کی پورے سیاسی خدمات کے بارے میں بتایا اور کریئر کے بارے میں بتایا. اب میں آپ کے بارے میں جاننا چاہوں گی کہ آپ کی کیا سیاسی کریئر رہا اور سیاسی خدمات کیا ہیں؟ سوائے خدمت خلق کے جذبے کے علاوہ اور کوئی جذبہ نہیں رکھتے. یہ بڑی سیدھی سی اور یہ اوپن سیکرٹ ہے. 2 دفعہ میں ایم پی رہا ہوں، صوبائی وزیر بھی رہا ہوں. تیسری بار ہے میری ایم این اے شپ کی بھی. نیک نیتی اور ایمانداری سے خدمت کرنے کا جذبہ رکھتا ہوں. اللہ تعالیٰ توفیق دے سے آگے بڑھاتے رہیں گے، اور علاقے کی فلاح و بہبود کے لیے اپنا بھرپور رول ادا کرتے رہیں گے. میں آپ کے چینل کے توسط سے یہ ضرور عرض کرنا چاہوں گا، قوموں کے حالات تب تک نہیں بدلتے جب تک آپ سسٹم کے شانہ بشانہ کام نہ کریں. اگر میں یہ کہوں کہ ملک ٹھیک ہو جائے گا، اگر میں یہ کہوں کہ پولیٹیکل اسٹرکچر ٹھیک ہو جائے اور میں ٹھیک نہ ہوں، تو یہ ایک دیوانے کا خواب ہے. ہر بندے کو اپنا اپنا رول ادا کرنا ہے. یہ ہمارا معاشرہ ٹھیک ہوگا، آنے والی نسل بہتر ہوگی، ملک بہتر ہوگا. اگر ہمارے معاشرے میں یہ شارٹ کٹ والا کام چلتا رہا جو اس وقت میں بڑے کھلے لفظوں میں کہوں گا اس وقت اس پہ کنٹرول کم نظر آ رہا ہے. اس پہ بلکہ میں ایک سیاسی ورکر ہونے کے ناطے سے یہ کہوں گا، جتنی ہم گلی نالی پہ ڈیولپمنٹ پہ خرچ کرتے ہیں یا خرچ کرنا چاہ رہے ہیں یا ڈیمانڈز ہیں، اتنی کیپیسٹی بلڈنگ پہ انویسٹمنٹ ہونا چاہیے جو معاشرے کی خوشگوار معاشرے کی بنیاد ثابت ہوگا. کیپیسٹی بلڈنگ پہ انویسٹمنٹ اور ہر فرد اپنا ذمہ دارانہ رول ادا کرے، معاشرہ بہتر ہوگا، ملک ترقی کرے گا انشاءاللہ العزیز. آپ اپنے حلقے کی عوام کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ سیالکوٹ پاکستان کا وہ خطہ ہے، وہ ضلع ہے جہاں لٹریسی ریٹ بھی بہتر ہے، لوگوں کی پیئنگ کیپیسٹی بھی ٹھیک ہے، لوگ تعلیم کے زیور سے آراستہ ہیں، امن پسند ہیں، خوشحالی کے دائی ہیں. اور میری یہ خواہش ہے کہ جو بیسک فیسلٹیز ہیں جو گورنمنٹ کی طرف سے وقتاً فوقتاً کمی ہوتی رہی ہے، وہ کمی دور ہو کے جو بیسک فیسلٹیز ہیں وہ ہر فرد تک پہنچے، میکسیمم پہنچے. زبردست. جاتے جاتے میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، آپ نے اپنے سیاسی سفر کے بارے میں بتایا، آپ نے جتنے بھی آپ کے بڑے بزرگ گزرے ہیں ان کے بارے میں بتایا، اپنی سیالکوٹ کی عوام کے بارے میں بتایا. خاص طور پہ وریو خاندان کو یہ حیثیت حاصل ہے کہ وہ جب بھی باہر نکلتے ہیں عوام کا ایک جمع کثیر جو ہے وہ ان کی جانب امڑ آتا ہے. اس کے پیچھے کیا راز ہے؟ یہ بیسیکلی کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. سیاست میں یا پولیٹیکل سسٹم میں آپ کا ربط جو ہے نا وہ قائم رہنا چاہیے. تو جب آپ لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں تو یقیناً آپ کی مشکلات لوگ خود سنبھال لیتے ہیں. یہ ربط والا معاملہ ہے. یہ ربط والا معاملہ اور ربط اور ضبط والا معاملہ ہے.
100%. अच्छा, आप अपने हल्के की आवाम को क्या कहना चाहेंगे? हाँ, मैं ये कहना चाहूँगा, ये मैं खुशखबरी भी देना चाहूँगा कि जिन प्रोजेक्ट्स के होने से इलाकाई खुशहाली और तरक्की हो सकती है, उसे मैं फोकस भी किए हुए हूँ. और इस एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम में मैं भी और मेरे जो दोस्त हैं मेंबर काउंसिल, जो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है उसके लोग भी, MP साहबान भी मुकम्मल तौर पे फोकस किए हुए हैं. और इंशाल्लाह चंद दिनों में एक बेहतरी वाला अमल शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह. फिर दूसरी बात जो कैपेसिटी बिल्डिंग की मैं ये करना चाह रहा था, अगर इंतज़ामी अमूर बेहतर तरीके से चलना शुरू हो जाए, लोगों का आसूदगी आए, तो ये शिकवे खुद ब खुद ख़त्म हो जाते हैं. मरीम नवाज़ साहिबा काफ़ी प्रोजेक्ट्स भी आए और 100 दिनों के अंदर उनकी जो काविशें हैं, जो मेहनतें हैं, वो रंग लाती हुई नज़र भी आई. उन 100 दिन के प्रोजेक्ट्स और काम के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? आई एम वेरी मच सेटिस्फाइड, वेरी मच सेटिस्फाइड. व्हाट अबाउट योर अवाम? हाँ, देखिए 3-4 चीज़ें हैं जो बुनियादी हमारे मुल्क की प्रोडक्ट्स हैं, कमोडिटीज़ हैं, जो जिनकी रोज़मर्रा हमें ज़रूरत है, खुर्दोनोश की चीज़ें, उसमें एक डिसीजन के तहत कमी आई है. खुद ब खुद तो नहीं आई. उसका फ़ायदा किसको हो रहा है? गवर्नमेंट को नहीं हो रहा, उसका फ़ायदा हो रहा है डायरेक्टली आवाम को. ऐसे इक़दामात जिससे लोगों का भला हो सके, अगर वो कोई हुक्मरान उठाएगा तो लोग उन्हें अप्रिशिएट करेंगे, अल्लाह भी उनके मामलात में बरकत डालेंगे. जो बजट स्पीच सुनी है उस पर मेरा ख्याल बहस शुरू है, अप्रूव भी हो जाएगा तादादी लिहाज से. किसान पैकेज, वो तबका जो मुआशी तौर पर 70 से 80% डायरेक्ट इनडायरेक्ट काश्तकारी से वाबस्ता है, अगर उन्हें आप फैसिलिटेट करते हैं तो ये खुशहाली की एक नवीद है. जो खुर्दोनोश की चीज़ें गरीब आदमी की जो पहुँच से आस्ता दूर होती जा रही हैं, उनमें अगर कमी आएगी, लोग खुश होंगे, खुशहाल होंगे. उसकी तरफ मैडम के इस इनिशिएटिव से रवां दवां है ये मामला, चीज़ें बेहतर होती जा रही हैं, बेहतरी नज़र आ रही है. ये देखें, ईद उल ज़ुहा गुजरी, ये साफ़ सुथरा पंजाब का जो नारा था, मैं एक वर्कर होने के लिए, मैं खुशामद की बात नहीं करता, अल्लाह माफ़ करे खुशामद वाला अमल ना इसमें शामिल हो. मैंने अपनी ज़िंदगी में इतना साफ़ सुथरा माहौल या इतनी ज़्यादा बेहतर एफ़र्ट सारे ज़माने की तो नहीं मैं कह सकता, मेरे अपने डिस्ट्रिक्ट में जो हालात हुए, वो उनकी सारी टीम को मैं अप्रिशिएट करता हूँ, शाबाश देता हूँ कि लोग उससे बड़े खुश हुए हैं, मुस्तफ़ीद हुए हैं. पिछले कई ऐसे अदवार गुजरे जिसमें 2-2, 3-3 दिन अलाशियाँ जो है ना वो ठिकाने नहीं लगाई जाती थी, तफ़न फैलता था. आज इस पे लोग सेटिस्फाई. जी नाज़रीन, अरमगान सुबहानी साहब ने बड़ी ब्रीफली हमें बताया कि वो किस तरह अपनी हलके की आवाम के लिए और अपनी आवाम के लिए काम कर रहे हैं. मरीम नवाज़ साहिबा किस तरह काम कर रही हैं, कैपेसिटी बिल्डिंग कितनी ज़रूरी है और इस हलके की आवाम कितनी मुतमईन नज़र आती है. नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी शाहिद घोग साहब, जिनका सियासत में बहुत बड़ा नाम है और सियासत के बहुत बड़े अलमबरदार हैं और ये नवाज शरीफ के सपाही भी हैं. इनसे जान लेते हैं कि इनके वरियो ख़ानदान के हवाले से क्या खिदमात हैं और मरियम नवाज साहिबा ने जो काफ़ी मुतहरिक भी हैं और उन्होंने 100 दिन के हवाले से जो अपनी अमली खिदमात के हवाले से बात भी की है, उनके बारे में भी जान लेते हैं. सबसे पहले हाफिज़ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपने हमें वक्त दिया और ख़ास तौर पर मौका जो है हमें फ़राहम किया मरियम नवाज़ के हवाले से बात करने के हवाले से और वरियो ख़ानदान के हवाले से बात करने के हवाले से. जी थैंक यू मैडम, आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने मुझे टाइम दिया और मैं आपके साथ मुखातब हूँ. वरियो ख़ानदान जो है ये अल्हम्दुलिल्लाह सियालकोट का पुराना ख़ानदान सियासत में है और इनकी बहुत बड़ी खिदमात हैं. चौधरी अख्तर वरियो के, चौधरी स्तार वरियो के और चौधरी
खुश अख्तर सुबानी साहब जो इस दुनिया से चले गए हैं, और ये बहुत पुराना घराना है सियासत में, और इन्होंने सियालकोट के लिए बहुत मेहनत और मोहब्बत से और लोगों की बहुत खिदमत की है। और ये वाकई इनका एक टाइटल है वरियो कबीला खिदमत कबीला, और वाकई ये वरियो कबीला और खिदमत कबीला है, और ये बहुत पुराने लोगों की खिदमत कर रहे हैं और अभी भी कर रहे हैं। अभी चौधरी रहमान सुबानी साहब हैं और चौधरी तारक सुबानी साहब हैं, और इनके वालिद साहब चौधरी अख्तर साहब और चौधरी अस्तार साहब वो तो इस दुनिया फ़नी से चले गए हैं, और चौधरी खुश अख्तर सुबानी साहब, और उनकी नक्शे कदम पर चलते हुए ये अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे ही खिदमत कर रहे हैं जैसे वो कर रहे थे, और बहुत बड़ा नाम है इनका। आज आपने देख लिया ये हज़ारों लोग इनकी बरसी पे आए हैं, ऐसे ही नहीं लोग आते, बिल्कुल ऐसे बरसी पे वो ही आते हैं जिन हम खुद अगर किसी ने सही बात है कि नहीं, आपने देखा है नीचे। हमने खुद देखा। अगर मैं आपसे कहूं कि आपने वन लाइनर में वरियो खानदान के बारे में कोई लफ्ज़ कहने हैं, कोई जुमला कहना है, कोई अलकाब बस कहना है, मैं ये कहूँगा वरियो कबीला खिदमत कबीला। ज़बरदस्त। सियालकोट के अवाम को क्या कहना चाहेंगे? सियालकोट की वाम जिंदाबाद जनाब, बाशऊर लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इंडस्ट्रियल शहर है और लोगों को शऊर है। अल्लाह के फजल से ये लोग जानते हैं मुल्क की तरक्की कौन कर सकता है और कौन नहीं। तो सियालकोट की वाम जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मलिक मोहम्मद यूनुस जो कि चेयरमैन हैं मुस्लिम लीग नून में जापान से। उनसे बात कर लेते हैं वरियो ख़ानदान की सियासी खदमात के हवाले से, और उसके बाद जो है फ़र्दन क्वेश्चन किए जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम। कैसे हैं? खैरियत से हैं? थैंक यू सो मच, आपने टाइम दिया। सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगी कि वरियो ख़ानदान की सियासी खदमात क्या हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस ख़ानदान से, वरियो ख़ानदान से अल्हम्दुलिल्लाह हमारा तकरीबन 40 साल से तल्लक है, हमारे आबाओ अजदाद से चलता आ रहा है। इनकी ये जो सबसे बड़ी बात है, ये दड़ेबाज है, अपने साथियों का ख्याल रखते हैं और गरीब लोगों की बहुत मदद करते हैं। सियालकोट से नारोवाल, बजवार, ये जितने इलाके हैं, सारे इलाकों में जितने भी रोड के जाल बिछे हुए हैं, ये सारे ये वरियो ख़ानदान की ही, इन्होंने ही, बुज़ुर्गों ने, जो मरहूम चौधरी अख्तर अली वरियो थे, चौधरी अब्दुस्तार साहब थे और खुश अख्तर सुबानी साहब थे, जो हमारे बहुत ही प्यार करने वाले थे, बहुत उनसे प्यार था। ये उनके बिछे हुए जाल हैं जो आज तक अभी आके अल्हम्दुलिल्लाह जो मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट अभी आके वो काम करवा रही है, ये उनके दौर के बने हुए रोड, किसी ने इसके ऊपर आज तक वो बजरी बजरी तक नहीं डाली थी। लेकिन अब फिर अल्हम्दुलिल्लाह मैडम मरियम आई है, और ये जो पिछले हमारे 15-16 महीने गुजरे उसमें बहुत ज़्यादा हमारे सियालकोट में बहुत काम हुए हैं। बिल्कुल, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह वरियो ख़ानदान के तवस्सुत से काम हुए हैं। बिल्कुल ऐसे ही। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से बात कर लेते हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है वो क्या काम कर रही है? जी, कल हमारी जो ओवरसीज़ की ना लाहौर में एक मीटिंग हुई थी, जिसमें हमारे कोऑर्डिनेटर और वाइस प्रेसिडेंट थे मलिक अमजद साहब, जिन्होंने अरेंज की थी। उसमें जनरल सेक्रेटरी नूरुल हसन तनवीर साहब थे, और सऊदीया के सदर थे जिन्होंने ये अरेंज की थी फ्लैटी होटल में। उसमें मुख्तलिफ मुल्कों के सदूर भी थे, जनरल सेक्रेटरी और चेयरमैन भी थे। उसमें यही है कि अल्हम्दुलिल्लाह ओवरसीज़ में अभी ओवरसीज़ में इंशाल्लाह वजारतें मिलेंगी। वजारत चलो सालक साहब को मिल गई है, अभी और वजारतें जो है ना वो देंगे। OPF की है, काफ़ी वजारतें एडवाइजरी की है, लेकिन अभी मेरा ख्याल है 2-4 हफ्ते में इंशाल्लाह अनाउंस कर देंगे। और जो मेन हमारा मौक़िफ़ था वो ओवरसीज़ के हवाले से जापान में, ये जो हमारी गवर्नमेंट ने जो ये काम किया है, 2013 वाला जो ड्यूटियाँ थी रिड्यूस हुई, उनको दोबारा हाइब्रिड पे बहाल कर दी हैं। ये हम रिक्वेस्ट करते हैं गवर्नमेंट से भी कि ये उनको ख़त्म करना चाहिए। ज़बरदस्त, यानी कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए अच्छे जो मामलात हैं वो बेहतर तरीके से उभर कर सामने आ रहे हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत हो रहे हैं। पहले जैसे एम्बेसियों में हमारी मुख्तलिफ मुल्कों की शिकायतें होती थी एम्बेसियों में, लेकिन अब नहीं है। अब हम बहुत ज़्यादा जो है ना, जो हमारी कम्युनिटी है उसको हर इवेंट पे जो है ना वो बुलाया जाता है। हाँ, स्मूथ हो गई इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया यूनुस साहब, आपने वक्त दिया, थैंक यू सो मच। थैंक यू। अब इसके बाद जनाब बाकायदा तौर पर तकरीब का आगाज़ होगा। तकरीब जो है वो आप देखिएगा। कोशिश करिए कि अल्लाह वास्ते करिए, वो सब जानता है। और याद रखो जी, लत्तां उत्ते ते सिर थल्ले कर लो जी, मैं मशहूर होना ते कोई भी नहीं होंदा। उदों ही होंदा जी, वो करदा उदों ही होंदा।
جو مرضی پہ کر لو ادھر بھی کرو کیونکہ گجراں دا بابا میاں محمد بخش موجے تے گل مکاشرہ لگائے کمال کر گیا بابا کا جے او بیلی سب جگ بیلی حضرت صاحب وہ بیلی سب بیلی وہ نہیں بیلی تو کوئی نہیں جے او بیلی سب جگ بیلی تے انا بیلی بیلی وما علینا البلاغ المبین رب کریم جو کچھ لکھا ہے جو آپ پڑھ کے گئے تو سب جاننا ہے قبول و منظور ہے کوئی غلطی کوتاہی کمی پیشی معاف فرما دے نبی پاک علیہ السلام کی ساری امت دے نامہ اعمال ثواب درج فرما جدے کوئی دعا کرن والا نہیں وہ دے نامہ اعمال درج فرما اے اللہ جتنے اسی حاضر ہیں ساڑھے نہ تعلق رکھن والے جڑے انتقال کر گئے یا اللہ سب دے نامہ اعمال دے ثواب درج فرما پھر خصوصاً اللہ خصوص جنہاں دی یاد جنہاں دے اشعال ثواب جنہاں دے درجات دی بلندی جنہاں دی بخشش و مغفرت لی اللہ مغفرت سجیے اینے حق تیری جناب چ پھیلائے گئے نہیں دور دور تو دوست احباب بریو خاندان نال اپنی محبت کا اظہار کرنے آئے اللہ ثواب چودھری اختر صاحب چودھری عبدالستار صاحب چودھری خوش اختر صاحب اور جتنے اس گھر دے حقدار ننیال ددیال محلے چ پنڈ چ وریو چ انتقال کر گئے سب دے نامہ اعمال تے ثواب درج فرما یا اللہ ہزاراں گواہیاں مرحومین دی محبت اور خدمت دے حوالے نال موجود میں تیرے کی چھپے آئے تو سب جاننا ہے پھر بھی انسان سن انسان ہونے ناتے نال جتھے جتھے بھول گئے اللہ بخشش و مغفرت فرما اللہ ساڑے پاکستان کی خیر فرما اللہ ساڑے پاکستان کی خیر فرما اللہ عالم اسلام کی خیر فرما اللہ پھر رضی اس خاندان کی خیر فرما جڑا اس خاندان کے سینے تے میڈل لگائے خدمت دا میڈل اللہ میڈل انہاں دے سینے تے ایسے طرح قیامت تک لگا رہے یا اللہ وصلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلق محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ناظرین لاسٹ پہ ہم نبی احمد فراز صاحب کا تہ دل سے شکریہ ادا کریں گے جنہوں نے تھرو آؤٹ پروگرام اور پورے دن سے ہمارے ساتھ رہے اور انہوں نے وریو خاندان کے ایک ایک چشم و چراغ سے ہمیں ملوایا اور اس پروگرام کو اور بھی چار چاند لگائے۔ لاسٹ پہ نبی صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ثانیہ بہت شکریہ آپ کا اور لاہور رنگ کی تمام ٹیم کا، تمام ممبران نے خوب محنت کی اور آج کے اس ایونٹ کو کور کیا۔ یقیناً سیالکوٹ کا یہ ایک بہت بڑا ایونٹ تھا اور چودھری اختر علی وریو مرحوم کی یہ برسی ہر سال اپنی یادیں چھوڑ کر جاتی ہے۔ اس سال لاہور رنگ نے ان یادوں کو محفوظ کیا ہے اور یقیناً یہ کوریج جو ناظرین سیالکوٹ سے باہر ہیں، ملک سے باہر ہیں اور ملک کے طول و عرض میں پھیلے ہوئے ہیں، ان تک جب یہ جائے گی اور لاہور رنگ کی ٹیم کو ان کی کاوش پہ یقیناً داد ضرور دے گی۔ میں مشکور ہوں ایک بار پھر لاہور رنگ کی تمام ٹیم کا، بالخصوص اینکر پرسن ثانیہ کا۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ نبی صاحب، آپ نے بہت اچھے کلمات ادا کیے، بہت شکریہ آپ کا، تہ دل سے مشکور ہیں آپ کے۔ ناظرین آپ نے جانا کہ وریو خاندان کی جو پیچھے سے چشم و چراغ چلتے ہوئے آ رہے ہیں ان کی تاریخ کیا ہے، ان کی رسومات کیا ہیں اور وہ آج تک اتنا جمع غفیر اتنی غیور عوام لے کر جو چل رہے ہیں وہ کس طرح لے کر چل رہے ہیں، وہ اپنی لیگسی کو کس طرح آگے لے کر چلتے ہوئے آ رہے ہیں۔ اور یہ آج کا جمع غفیر، یہ آج کی ایک ایک عوام، ایک ایک نمائندہ، ایک ایک شخص اس بات کا ثبوت ہے۔ اس تقریب کے اندر جتنے لوگ موجود تھے ان سب نے اس بات کا، اس محبت کا، اس خلوص کا شکریہ ادا کیا ہے۔ ناظرین اسی کے ساتھ اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں، مجھے ثانیہ اسحاق کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔